उसके बाद मैं दावत देती हूँ सेंट विस्लास वसीम खान के वो आए और अपनी तस्वीर पेश करें। نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق ذكر الله رب العزة أمت محمد يعني بدا فرما خلق ابن مجيد علم دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے رہبر ہے، تمام انسانوں کے لیے رحمت ہے، رہتی دنیا تک کے نبی ہے، سردار انبیاء ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے بھی رحمت ہے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ایک انصاری کے پاس تشریف لے گئے، وہاں ایک اونٹ تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے اور دکھ بھری آواز نکالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹ کے پاس گئے اور شفقت سے ہاتھ پھیرا، وہ اونٹ خاموش ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ تبھی ایک انصاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، اس اونٹ کا مالک میں ہوں۔ تبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس اونٹ کے مالک ہو، اس پر ذرا رحم نہیں آتا، ابھی اس نے مجھ سے شکوا کیا ہے کہ تم اسے بھوک رکھتے ہو جبکہ مشقت پوری لیتے ہو اور تھکاتے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ پر سواری کرو تو بہترین انداز سے، چارہ کھلاؤ تو اچھے طریقے سے، اور ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ۔ ہزار و صلاۃ و سلام ہو آپ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ جو بھی کہا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمد۔